فرض نماز کی صرف دو رکعتوں میں قرات فرض ہے، فرض نماز کی صرف دو رکعتوں میں قرات فرض ہے، اگلی جو آیت رکعت ہے تیسری، جیسے مغرب میں تیسری رکعت ہے یا عام نمازوں میں اگلی دو رکعتیں ہوتی ہیں، اس میں اگر کوئی کسی وجہ سے قرات نہیں کر سکا تو اس کی نماز پہ اثر نہیں پڑے گا۔ وتر میں، نفل نماز میں، سنت نماز کی ہر رکعت میں، وتر کی ہر رکعت میں، نفل کی ہر رکعت میں، سنت کی ہر رکعت میں قرات کرنا فرض ہے۔ یہ حکم صرف فرض نمازوں کا ہے کہ اس کی دو رکعتوں میں نماز قرات فرض ہے، اگلی رکعت کے اندر قرات کرنا فرض نہیں ہے۔ اگر کسی وجہ سے کوئی نہ بھی کر سکا تو اس کی نماز پہ اثر نہیں پڑے گا اور سجدہ سہو کرنا بھی اس پر لازم نہیں ہوگا۔ میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے، ہوا و حرص والا دل بدل دے۔ میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے، خدایا فضل فرما دل بدل دے۔